इंशाल्लाह आज का सेशन हम शुरू करते हैं अल्लाह का नाम लेकर। मैं आज इंशाल्लाह सूरतुल मुल्क की पहली 4 आयत रिसाइट करूंगी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्कु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فرجع البصر هل ترى من فطور। अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। बाबरकत है वो ज़ात जिसके हाथ में बादशाही है और वो हर चीज़ पर कादिर है, जिसने मौत और ज़िंदगी को पैदा किया ताकि वो आजमाए तुम्हें कि तुम में से कौन सबसे उम्दा अमल करता है, और वो गालिब और बख्शने वाला है। जिसने 7 आसमान तबकों में बनाए, तू रहमान की पैदाइश में कोई बेज़ाब्तगी नहीं देखेगा। हाँ, अपनी नजर डाल, क्या तू उसमें कोई खलल देखता है? फिर अपनी दूसरी बार नजर डाल, तेरी नजर थकी हुई तेरे पास वापस लौट आएगी। जज़ाकल्लाह खैर हुरिया, बहुत शुक्रिया। आज का सेशन हम बाकायदा आगाज करते हैं। हमारे साथ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा ख्याल है असल क्या कोई इशू है इंटरनेट का। मेरा असल में जो ये सेशन है ये मैं पहले बच्चों को करा चुका हूँ, और लेकिन मेरा जो व्हाट आई रियलाइज कि इसमें जो है वो बड़ों को भी उतने ही ज़रूरत है जितनी बच्चों को, जिसकी वजह ये है कि व्हाट आई सी टुडे कि हमारा जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बारे में ख़यालात हैं, गुमानात हैं, ख़दशात हैं, वो कुरान के डेवलप किए हुए नहीं हैं, बल्कि वो और कुरान के मावरा दूसरी हस्तियों के डेवलप किए हुए हैं, जिसकी वजह से हमें दीन समझने में बड़ी मुश्किल होती है। मैं अपना नरेट करूँगा कि मैं जब छोटा था, आप ये बताइए कि बच्चे हैं नहीं हैं? हमें बच्चों की किसी की तस्वीर नहीं नज़र आ रही। हाँ, यही है। हाँ जी, चले आप लोग बुला लीजिए। मेरा ख्याल बच्चे बड़ा ज़बरदस्त समझते हैं। मेरा जो अपना एक्सपीरियंस है, जो सबसे पहले मैंने कोर्स कराया था जिसमें सलमान नासिर साहब के बच्चे भी थे, तो व्हाट आई कैन सी कि वो कोर्स कराए हुए 3-4 साल हो गए, लेकिन दे अंडरस्टैंडिंग और दे क्लैरिटी अबाउट अल्लाह सुब्हानहू व तआला इज़ वेरी क्लियर। तो जैसे मैं आपको बता रहा था कि जब तक हम अल्लाह को सही तरीके से समझेंगे नहीं, तो हम जो है फिर अल्लाह के बारे में गलत ख्यालात रखेंगे और हम हमेशा कन्फ्यूजन की हालत में रहेंगे। एक दफ़ा जब अल्लाह हमारे जहन में बिल्कुल क्लियर हो जाए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की क़ुव्वतें क्या हैं, अल्लाह कैसी ज़बरदस्त हस्ती है, तो फिर बहुत सारे जो प्रॉब्लम्स और ख्यालात हमारे जहन में होते हैं वो हल हो जाते हैं। फिर आपको ये मालूम होता है कि कोई बात बोले, दीन के बारे में बोले या अल्लाह के बारे में बोले, तो आप बड़े आसानी से उस चीज़ का फ़ैसला कर सकते हैं या कर सकती हैं कि ये बात सही भी हो सकती है या गलत। और इस ज़माने का मेरे नज़दीक एक बहुत बड़ा फितना जो है वो हमारे एतक़ादात की गलतियाँ, कमज़ोरियाँ, और लोग ऐसे ऐसे इल्म लाते हैं सामने आपके, या ऐसे ऐसे अक़वाल लाते हैं, यहाँ तक कि ऐसे ऐसे अहादीस लाते हैं
جو قرآن سے ڈائریکٹ ٹکر متصادم ہے، قرآن کچھ بول رہا ہے اور جو ہے وہ لوگ کچھ بول رہے ہوتے ہیں۔ 2-3 دن سے ذرا میرا گلا جو ہے وہ گڑبڑ کر رہا ہے۔ تو ہوا کیا، ہوا یوں کہ جب ہم چھوٹے تھے تو ابھی تو ماشاءاللہ اتنے لوگ جو ہے مذہب کی طرف آ رہے ہیں اور گھروں میں جو ہے بڑا آسان ہے، ماحول ہے گھر میں اسلام کا، لوگ باتیں کرتے ہیں اللہ کے بارے میں، اسلام کے بارے میں۔ جب میں چھوٹا تھا تو اسلام کے خلاف باتیں ہوتی تھی، اللہ کے خلاف باتیں ہوتی تھی اور کھلی محفلوں میں ہوتی تھی، اور بولتے تھے کہ اللہ کی ضرورت ہی نہیں ہے، اللہ ہوں گے تو ہوں گے، ویسے تو اللہ ہے نہیں۔ میں نے زیادہ تر جو ہمیں بتایا چیزوں کے ذریعے، کتابوں کے ذریعے، میڈیا کے ذریعے یہ بتایا جاتا تھا کہ اب اللہ کی ہمیں ضرورت نہیں رہی، ہم ہر چیز کر سکتے ہیں، ہم نے دنیا کو کنٹرول کر لیا ہے۔ تو یہ بچپن سے مذہب کی طرف تو تھا، اب وہ میں اتنے طرف سے حملے ہوتے تھے کہ میں بڑی کنفیوژن کی حالت میں گیا، چھوٹا 12-13 سال کی عمر میں، کہ واقعی یعنی تقریباً 16-17 سال کے جب پہنچا تو میں سوچنے لگا کہ واقعی اللہ ہے بھی یا نہیں ہے۔ یہ بڑی عجیب بات اس زمانے میں آپ لوگ سوچیں گے۔ اور میں تقریباً 2 سال تک، جس طرح آپ سنتے ہیں لوگوں کے قصے کہ وہ جنگل میں نکل گئے اور سوچتے رہے، تقریباً 2 سال تک میں خاموشی میں نے اختیار کر لی، اور بہت طریقوں سے، بہت ایکٹیولی میں اللہ کی تلاش میں نکلا، اور میں نے بہت ساری کتابیں، چھوٹا 18 سال کا، میں نے کتابیں بھی پڑھی، قرآن بھی، اور مجھے یہ تھا کہ اللہ تو ہیں، یہ بولنا کہ اللہ نہیں ہے تو بڑی لاجانب بات۔ اچھا، میں نے نماز نہیں چھوڑی، میں نماز پڑھتا تھا لیکن سجدے میں جا کے میں اللہ سے بولتا تھا آپ کدھر ہیں، آپ کون ہیں یا اللہ۔ تو یہ چلتا رہا معاملہ، 2 سال مجھ پہ گزرے، اور ان دوران اللہ کا شکر ہے کہ میں نے اپنی جستجو اللہ کی تلاش اور اللہ کو پہچاننے کی جستجو کوشش کرتا رہا، اور پھر میں نے یہ سوچا نا، آخر میں جب اس میں پورے ایکسپیرینس سے گزرا تو آخر میں بڑا حیران ہوا کہ میں نے یہ سوچا ہی کیوں کہ اللہ نہیں ہے، اللہ تو ہر جگہ ہے، اللہ کی جو آیات ہیں، اللہ کی جو بڑائی، ہر چیز جو ہے وہ اللہ کو شو کرتی ہے۔ تو یہ میرا 2 سال کا ایکسپیرینس تھا، لیکن ایک چیز ضرور ہوئی کہ اللہ کے بارے میں میرے جو اعتقادات تھے وہ میں نے دیکھا درست اور صحیح سمت میں تھے۔ تو جب میں نے اس کے بعد جو میرا راستہ ہے، تو مجھے اللہ کے فضل و کرم سے میرے لیے بڑا آسان تھا معلوم کرنا کہ بھئی یہ بات جو مجھے اسلام کے بارے میں بتا رہے ہیں، یہ بات صحیح بھی ہو سکتی ہے، کہ ایسا تو نہیں کہ یہ بات غلط ہے، اور بہت ساری باتیں جو میں نے دیکھا لوگ کرتے تھے وہ اللہ کو کمزور ظاہر کرتی تھی، اللہ کو موڈی ظاہر کرتی تھی، کہ اللہ موڈ میں آتا ہے، کبھی ایک دم غصے میں آ جاتا ہے، کبھی ایک دم رحم دل ہو جاتا ہے۔ تو یہ میرے لیے بڑی عجیب بات تھی۔ تو وہ اللہ کا بڑا شکر ہے کہ میری جو 2 سال کی محنت، 2 سال نہیں بلکہ 5-6 سال کی جو محنت تھی، اس کی وجہ سے میں بڑے سارے غلط راستوں سے میں بچ گیا، اور اللہ کا شکر ہے کہ میں دیکھتا ہوں کہ لوگ بڑے پریشان ہوتے ہیں کہ بھئی اللہ کو کس طرح سمجھائیں، یا ہمارا بچہ ہم سے یہ پوچھ رہا ہے، ہم کیا جواب دیں۔ تو اللہ کا بڑا شکر ہے کہ میرے کوئی ایسا نہیں ہے جواب کی جو میرے پاس نہ ہو۔ جو بہت سارے شکوک و شبہات ہیں جو اس وقت استعمال کیے گئے تھے اللہ سے دور کرنے کے لیے، تو اللہ کا بڑا شکر ہے کہ ان کے جوابات میں نے معلوم کیے، ڈسکور کیے،
اور اب اللہ کا شکر ہے کہ میرے لیے اسلام سمجھنا بہت آسان ہو گیا، قرآن سمجھنا بہت آسان ہو گیا. تو میں اب ڈائریکٹلی قرآن میں جاتا ہوں، قرآن کو پڑھتا ہوں، دوسروں کو بھی کبھی کبھی ریفر کرتا ہوں، لیکن جو میرا اب جو ڈائریکٹ اپروچ ہے وہ قرآن. تو میں یہ ایکسپیرینس انشاءاللہ تعالی، یہ میری ڈسکوریز جو ہے میں چاہتا ہوں کہ آپ سب کے ساتھ شیئر کرو. اور آپ دیکھیے اگر آپ کو اس میں کچھ آپ دیکھتے ہیں کہ آپ مفید باتیں ہیں یا صحیح ہیں تو ضرور مجھے بتائیے گا. اور خاص طور پہ میرے چھوٹے چھوٹے ننے بچے جو سب یہاں، ننے تو کوئی بھی نہیں ہے، بچے جو ہیں وہ مجھے بالکل، چونکہ میں بچوں کو بہت زیادہ آبزرو کرتا ہوں، تو بچے تو مجھے بالکل بڑوں کی طرح لگتے ہیں. بچے ہوتے بھی بڑے کا جو سوچنے کا طریقہ ہوتا ہے وہ بڑوں سے بھی اچھا ہوتا ہے. بڑے تو پھر بھی یہاں وہاں دوسری چیزوں سے متاثر ہو جاتے ہیں، لیکن بچے بہت ڈائریکٹ ہوتے ہیں اور بہت ہی کلیئر ان کی تھنکنگ ہوتی ہے. تو مجھے تو اصل میں کبھی بچے کو بچہ سمجھتا ہی نہیں، چھوٹا تو سمجھتا ہی نہیں. جو میں چھوٹے بچوں کو بھی لیتا ہوں جو بالکل 2-3 مہینے کے ہوں، تو میں ان کو بڑوں کی طرح ٹریٹ کرتا ہوں. اور مجھے اس چیز کا آپ کو بولیں کہ وہ بچہ جو ہے وہ ماشاءاللہ جس طریقے سے میری جو میں اس سے باتیں کرتا ہوں اس کو جس طریقے سے وہ ریئیکٹ کرتا ہے، تو مجھے اس چیز کا بالکل کلیئر احساس ہوتا ہے کہ بچہ واقعی بچہ نہیں، وہ بڑا ہے، ذہناً بڑا ہے لیکن سائز میں چھوٹا ہے. اور وہ جو ہے زبان بھی سیکھ رہا ہے. کتنی ماشاءاللہ آپ یاد کیجئے کہ آپ نے کتنی تیزی سے زبان سیکھ لی تھی 2-2.5 سال میں. جو ہے یہاں لوگ 20-20 سال لگا دیتے ہیں عربی نہیں سیکھ سکتے، ہے نا. تو آپ بچے تو بہت انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں اور بچے بڑی جلدی سیکھ بھی جاتے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ جب آپ کے ذہن میں بہت سارے جو سوالات ہیں ان کے جب آپ کو جوابات مل جاتے ہیں اللہ کے بارے میں، دین کے بارے میں، دنیا کے بارے میں، دنیا میں جو ہو رہا ہے، دین اور دنیا الگ نہیں ہے، دنیا دین ہی کا حصہ ہے. تو جب آپ کے سوالات کلیئر ہو جاتے ہیں تو آپ کے لیے دنیا میں چلنا ہی بہت آسان ہو جاتا ہے، بڑے مزیدار ہو جاتا ہے. اور پھر آپ کو لوگ بہکا نہیں سکتے. ٹھیک ہے، یہ میرا ایکسپیرینس ہے. الحمدللہ مجھ پہ بڑا پریشر پڑتا ہے لوگوں کا، یہ وہ ان کا بھی تم یہ کرتے ہو. مجھ سے لوگ بولتے ہیں کہ تم کیوں لوگوں کے خلاف اعتقاد، لیکن الحمدللہ مجھے یہ معلوم ہے. آپ دیکھیے کہ جب آپ اللہ کے پاس جائیں گے تو آپ لوگ سب اکیلے جائیں گے یا آپ کے ساتھ کوئی اور بھی ہوگا؟ کیا خیال ہے آپ لوگوں کا؟ اکیلے ہوں گے نا اللہ کے سامنے، تو آپ کو اکیلے جواب دینا ہوگا، ہے نا. تو اگر ہم اتنے اسمارٹ نہیں ہیں کہ صحیح چیزوں کو سمجھ سکیں اور چل سکیں تو ہم تو اللہ کے پاس پھنس جائیں گے. اللہ ہم سے جواب پوچھیں گے، بولیں گے امی کہاں ہیں، ابو کہاں ہیں، یا فلاں کہاں ہے، میرا جو مرشد کہاں ہے یا میرا عالم کہاں ہے. ٹھیک ہے، تو آپ جو ہے وہ پریشانی کی حالت میں جائیں گے. تو میں ایک سب سے پہلے میں آپ کو چھوٹی سی اسکٹ دکھاؤں گا، 10 منٹ کی یہ چھوٹی سی ویڈیو ہے. اور اس میں جو ہے ویڈیو یہ ناسا کی بنی ہوئی ہے، امریکہ کو معلوم ہے جو راکٹ بھیجتے ہیں، یہ وہاں کی بنی ہوئی ہے. اور اس میں جو ہے یہ پہلے زمین سے شروع کرتے ہیں، ایک پتے سے 1 میٹر، پھر 10 میٹر، پھر 100 میٹر، 10 سے ملٹیپلائی کرتے رہتے ہیں اور پھر دور جاتے رہتے ہیں، پھر دکھاتے ہیں کہ دنیا کیسی سیمیٹری چھوٹی سی ہوتی جا رہی ہے. پھر دیکھتے ہیں کہ گلیکسیز میں چلے گئے، گلیکسیز کتنی ہیں زبردست. ذرا 1 منٹ ہولڈ کیجئے گا، میں ذرا اپنا چارجر آن کروں پلیز. صحیح ہے. تو یہ میں دیکھوں گا اس میں آپ پھر کیا کرتے ہیں. یہ جب پوری دنیا کے بہت بڑی جو کاسموس ہے وہاں، اس کے بعد پھر یہ قریب آنا شروع ہوتے ہیں. وہ ایک پتے سے شروع کرتے ہیں، اچھا پھر اس کے پتے کے اندر بالکل قریب آ جاتے ہیں، پھر آپ کو دکھاتے ہیں کہ پتے کے اندر دنیا جو ہے کس طرح آباد ہے. ٹھیک ہے، تو یہ آپ دیکھیے. پھر انشاءاللہ تعالی اس کے بعد جو ہے ہم اپنے
ڈسکشنز شروع کریں گے. لیٹ می شیئر اسکرین. نظر آ رہی ہے آپ لوگوں کو اسکرین؟ جی سر نظر آ رہی ہے. آپ کو ویڈیو نظر آ رہی ہے نا؟ جی سر نظر آ رہی ہے. اب صاحب اس میں آڈیو بھی ہے کیا یا صرف ویڈیو ہے؟ آڈیو بھی ہے. آواز تو نہیں آ رہی. آڈیو صرف میوزک ہے پیچھے. اچھا اچھا اچھا. بون ویاج.
सुभान अल्लाह। देखा आप लोगों ने, पहले ये हमें मैक्रो कॉस्मॉस में ले गए और फिर ये हमें जो है माइक्रो कॉस्मॉस, कॉस्मॉस का मतलब है दुनिया, मैक्रो कॉस्मॉस बड़ी दुनिया और माइक्रो कॉस्मॉस छोटी दुनिया। और आपने देखा कि जब आप बाहर जाते हैं बिलियंस ऑफ माइल दूर तो जो नज़ारा आपको नज़र आता है वही नज़ारा आपको हर चीज़ के अंदर घुसने से नज़र आता है ना। एक चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा। सॉरी, ये आप तस्वीर देख रहे हैं, ये कोई बोलेंगे क्या चीजें हैं? आप लोगों को आवाज आ रही है? गैलेक्सीज, जी जी। गैलेक्सीज है, सही है, गैलेक्सीज। हाँ, मुझे मुझे अपने छोटे छोटे साथियों से पूछने दीजिए। हाँ, गैलेक्सीज है, आप सही बोल रहे हैं। और क्या इतने सारी है ना, ये तो ये पता है, ये तस्वीर जो है हबल टेलीस्कोप आपने सुना होगा, ये स्पेस में भेजा हुआ इन्होंने, उस टेलीस्कोप से खींची है। और ये इसका जो उन्होंने कवरेज किया ना, जो एंगल जितना उन्होंने बोलिए कि उसको तस्वीर जितने हिस्से के लिए है, वो हिस्सा ऐसा है कि अगर आप एक कागज में सुराख करें, पेन से छोटा सा सुराख करें और उसको आप खींच अपने पूरे आर्म्स लेंथ को स्ट्रेच करें और उस सुराख से देखें, तो इस सुराख से जो दुनिया नजर आएगी वो ये दुनिया है। अब आप इसमें देख रहे हैं कि कितने सारे स्पॉट्स हैं, कितने सारे स्पॉट्स हैं। इनमें से ज्यादातर जो स्पॉट्स हैं वो गैलेक्सीज हैं, ठीक है। और मैं आपको दिखाऊं गैलेक्सीज में तारे कितने हैं, ठीक है, एक गैलेक्सी में। ये तो देख रहे हैं ना आप कितनी सारी गैलेक्सी। और मजे की बात, इस दुनिया से अगर हम टेलीस्कोप से या हम देखें तो हमें कितनी गैलेक्सीज नजर आती हैं? 350 बिलियन, यानी 350,000,000,000,000 इतनी हमें गैलेक्सीज नजर आती हैं। आप सोच सकते हैं, यानी गैलेक्सीज, तारों की नहीं बात कर रहा मैं। और ये लार्ज गैलेक्सीज हैं, इसका मतलब ये है कि इनमें हर गैलेक्सी में 2 बिलियन स्टार्स से ज्यादा हैं। कितने? 2 बिलियन स्टार से ज्यादा बड़ी गैलेक्सीज। और जो स्मॉल गैलेक्सीज हैं वो हमें नजर आती हैं 7 ट्रिलियन, खरब, 7 खरब गैलेक्सीज नजर आती हैं। उसमें जो हैं 2 बिलियन स्टार से जो कम होती हैं जिन गैलेक्सीज में, वो डॉर्फ गैलेक्सीज या छोटी गैलेक्सीज कहलाती हैं, ठीक है। अभी देखते हैं कि आखिर इस दुनिया से हमें सितारे कितने नजर आते हैं। इस दुनिया से हमें 30 बिलियन ट्रिलियन, जमीन से 30 बिलियन ट्रिलियन स्टार, जो जमीन की मैं सिर्फ बात कर रहा हूँ, यानी उसके पीछे पता नहीं अल्लाह रहा, जाहिर बात है बहुत बड़ी दुनिया है, तो हम छोटी सी दुनिया की बात कर रहे हैं जो हमें जमीन से नजर आती। तो इनका हिसाब ये है, कोई मुझे बताएगा कोई कि 30 बिलियन ट्रिलियन जो है आप कितनी देर में काउंट कर सकते हैं? हाँ भाई, 30, हाँ बोलिए। शायद मेरे पूरे जिंदगी में। बहुत सही बोला। आप अभी से शुरू करें 1 2 3 4 5 6 आप काउंट करते रहे, जिंदगी खत्म हो जाएगी हमारी, अब बुढ़े हो जाएंगे लेकिन काउंटिंग खत्म नहीं होगी। तो आप सोचिए, इतने स्टार्स हैं जो हमें इस जमीन से नजर आते हैं, सही है।
ہماری جو گلیکسی وہ کیا کہلاتی ہے, اس کا نام کیا ہے؟ ملکی وے. ملکی وے جو ہماری گلیکسی ہے نا, جس میں سورج اور اپنے تمام سیاروں پلانٹس کے ساتھ گھوم رہا ہے, اور سورج تو ایک میڈیم سائز سٹار ہے, اور اس کے جو ہیں 9-10 اس کے ساتھ پلانٹ اس کے ساتھ گھوم رہے ہیں, اور پتہ نہیں کتنے, یعنی آپ سوچئے کہ سورج تو ایک میڈیم سائز سٹارز ہے, اور اس سے بہت بڑے بڑے سٹارز ہیں اس گلیکسی, سورج سے لاکھوں گنا بڑے سٹارز, اور بہت سارے پلانٹس بھی ہیں. ٹھیک ہے, جو ہمارے گلیکسی ملکی وے ہے اس میں 200 سے لے کے, یہ ان کا اندازہ ہے کہ 200 سے لے کے 400 بلین سٹارز ہیں. سوچیے آپ, 200 سے 400 بلین سٹارز ہیں. ٹھیک ہے, اور سورج جو ہے یہ ایک مڈل سائز جو ہے وہ سٹار ہے. صحیح ہے. چلے ایک اور ہم جو ہے چھوٹی سی آپ لوگوں سے میں ٹیسٹ کرتا ہوں. ٹھیک ہے, اچھا یہ کیا چیز ہے؟ یہ کیا چیز ہے؟ کوئی بتائے گا یہ ہے کیا چیز؟ سوئی. سوئی سوئی ہے. اچھا, سوئی کی یہ جو اس کی بالکل چونچ ہوتی ہے سوئی کی, اس کو چبانے سے کیا ہوتا ہے؟ خون نکلتا ہے. چبھتی ہے, نکلتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ بہت شارپ ہوتی ہے نا, بہت پتلی ہوتی ہے, بہت شارپ ہوتی ہے, اور اس سے خون نکلتا ہے. تو جو اس کا ہیڈ ہے جو آپ کو خون نکالتا ہے, آپ کا کیا خیال ہے؟ اچھا, آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ ایٹم کیا ہوتا ہے؟ ایٹم کیا ہوتا ہے؟ الیکٹران, جو چیز نیوٹران. ہوتا ہے جو ساری چیزوں کو بناتا ہے, ہاں, انہیں ساری سینٹر سب چیز کا. ساری چیز تو یہ وہ جو بھی اس میں ایٹم کا ایٹم سے مل کے چیزیں بنتی ہیں نا. ایٹم, بہت سارے ایٹم ہوتے ہیں. جیسے آپ کی فنگر ہے نا, آپ کی جو انگلی ہے اس میں پتہ نہیں کتنے ایٹمز ہیں, اس سے مل کے آپ کی جو ہے فنگر بنی ہے. اور الگ الگ چیزوں کا ایٹم ہے, آپ کاربن کا بھی ہے, اور پوٹیشیم کا بھی ہے, اور میگنیشیم کا بھی ایٹم ہے. ٹھیک ہے, تو یہ جو اسٹیل ہے یہ تو آئرن کی اسٹیل ہوتی ہے, سوری سوئی جو ہے آئرن کی ہوتی ہے, اسٹیل کی ہوتی ہے. تو اس کے ٹپ میں, یہ جو ٹپ ہے جو آپ کو چبانے سے خون نکلتا ہے, کیا خیال ہے اس میں کتنے ایٹمز آتے ہوں گے؟ کتنے ایٹم سے مل کے؟ 1 ملین. چلیں, اور کوئی بتائے گا؟ 2 کوئی اور ملین. بتائے؟ 2 ملین. چلے ہم دیکھتے ہیں کتنے ہوتے ہیں. کتنے ہوتے ہیں اس کی سوئی کی؟ 5 ٹریلین ایٹمز کس میں ہوتے ہیں؟ بالکل اس کی چونچ میں, جو کہ اتنی تیز ہوتی ہے, جس کی اتنا چھوٹا سا اس کا جو ہے اسپیس ہوتی ہے. اس میں 5 ٹریلین ہائیڈروجن ایٹمز آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ہائیڈروجن ایٹم سب سے چھوٹے ہوتے ہیں, تو آپ اگر بڑے بھی لگائیں تو وہ 3 ٹریلین ہوں گے یا 2 ٹریلین ہوں گے اگر آپ کاربن کے ایٹم لگاتے ہیں. تو صرف اس کی سوئی کی نوک میں اتنے ایٹمز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اب مسئلہ کیا ہے؟ آپ نے جس طرح دیکھا کہ دنیا اتنی بڑی ہے, اور بڑی سے بڑی ہوتا, آپ جاتے جائیں اور ختم ہی نہیں ہوتی ہے دنیا کبھی. یعنی اللہ نے اتنی بڑی دنیا بنائی ہے, اور پھر اتنی چھوٹی چھوٹی چیزوں میں بھی اللہ نے اتنی زبردست ڈیزائننگ کی ہے. ٹھیک ہے, اچھا اب آپ یہ بتائیے کہ جب آپ بولتے ہیں نا کوئی چیز بہت بڑی ہے, تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس کا مطلب کیا ہوتا ہے اگر کوئی چیز بہت بڑی ہے؟ بھئی یہ تو میرے گھر میں بھی نہیں آ سکتی, اتنی بڑی ہے. بھئی یہ تو میرے پورے فٹ بال فیلڈ میں بھی نہیں آ سکتی, اتنی بڑی ہے نا. آپ کا کیا خیال ہے, یہ دنیا جو ہے پوری فٹ بال فیلڈ میں آ جائے گی؟ نہیں آئے گی نا. تو دنیا, کوئی چیز بولتا ہے نا بہت بڑی ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے بہت زیادہ اسپیس لی ہوئی ہے,
بہت زیادہ اس نے جو ہے اس کا بہت وسیع ہے اور بہت بڑی اسپیس میں وہ آتی ہے. ٹھیک ہے, بہت بڑی. جب بہت چھوٹی چیز ہے تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ وہ کہیں بھی گھس جاتی ہے. ہاں, وہ بہت چھوٹی سی اسپیس میں آتی ہے. ٹھیک ہے, تو اللہ کے سامنے نہ کوئی چیز بڑی ہے اور نہ کوئی چیز چھوٹی ہے. آپ نے دیکھا نا, جیسے ابھی ہم ایٹم کے اندر گھس گئے تھے, الیکٹرون میں چلے گئے تھے اس کے اندر, تو ہم دیکھتے ہیں کہ چھوٹی سی چھوٹی بھی چیز ہو اللہ کے لیے اس کی کوئی وہ نہیں ہے, مشکل نہیں ہے بنانا, اور بڑی سے بھی بڑی چیز ہو تو اللہ کے لیے مشکل نہیں ہے بنانا. اور اس کی ایک وجہ ہے, اس کی ایک وجہ ہے. کوئی مجھے کوئی بھی جواب دے گا بڑا ہے چھوٹا, اس کی کیا وجہ ہے کہ اللہ کے لیے چھوٹی سی چھوٹی چیز بھی بنانا اور بڑی سی بڑی چیز بھی بنانا کوئی کیونکہ وہ قادر ہے. چلیں, وہ قادر ہے, بالکل آپ نے صحیح بولا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم جو بولتے ہیں نا اسپیس لیتی ہے چیزیں, جب ہم اس کی ہم دیکھتے ہیں نا اس کا سائز دیکھتے ہیں تو ہمیں ہوتا ہے کہ اسپیس لیتی ہے. ٹھیک ہے, اسپیس کا جو تصور ہے, جو اسپیس کا کنسیپٹ ہے یا اسپیس کا نوشن ہے, وہ کس نے بنایا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بنایا نا. تو اسپیس تو اس کے سامنے کوئی چیز ہی نہیں ہے. وہ جتنی چھوٹی سی چھوٹی چیز بنا لے اور جتنی بڑی سے بڑی چیز بنا لے. کیا خیال ہے؟ بات ایسی ہے نا. تو ہم جب بولتے ہیں نا کہ کوئی بڑی چیز ہے اللہ میں کیسے بنائیں گے اتنی بار, اللہ کے سامنے تو کوئی چیز بڑی بھی نہیں ہے چھوٹی بھی نہیں, اس لیے کہ جو اسپیس ہے وہ خود اللہ نے بنائی ہے. تو ہمارا یہ بولنا اللہ کہ کے لیے بھائی کوئی لمٹس نہیں ہے. عمل بالکل صحیح بولا. اللہ ان لمیٹیڈ ہے ان ایوری تھنگ. اللہ جو ہے ان لمیٹیڈ ہے ان ایوری تھنگ. اب بڑا اچھا سوال آپ نے, بڑا اچھی بات بولی ہے. اب میں یہ سوال پوچھوں گا کسی سے کہ یہ بتائیں کہ ایک چیز ہے جو ان لمیٹیڈ ہے, اس کی لمٹ ہی نہیں ہے, ختم ہی نہیں ہوتی, اور ایک چیز جو ہے وہ لمیٹیڈ ہے, وہ ٹریلینز آف مائل لمبی ہے, ٹریلینز آف مائل, لیکن لمیٹیڈ ہے. اچھا, جو لمیٹیڈ چیز ہے جو آپ بول رہے ہیں ٹریلینز آف مائلز ہے, وہ ان لمیٹیڈ چیز کے مقابلے میں کتنی چھوٹی ہے, کتنی بڑی ہے؟ انلمیٹڈ دنیا ہو سکتی ہے. آپ بولیے مثال. چلیں بڑی آسان ہم کرتے ہیں, ہم ایک لائن ڈرا کرتے ہیں, انلمیٹڈ ایک لائن ہم ڈرا کرتے ہیں جو 1 ٹریلین مائل لمبی ہے, 1 ٹریلین کلومیٹر لمبی ہے. ٹھیک ہے, ایک لائن. اور ایک لائن ڈرا کرتے ہیں جو ختم ہی نہیں ہوتی, چلتے جاتی ہے چلتے جاتی ہے. تو جو آپ ڈرا 1 ٹریلین مائل کلومیٹر کی جو لائن ہے وہ ان لمیٹڈ لائن کے مقابلے میں کتنی بڑی ہے؟ بہت چھوٹی. چھوٹی ہے, بالکل مقابلہ ہی نہیں کر سکتی. اس لیے کہ آپ چلے 1 ٹریلین مائل اتنی لمبی ہے, لیکن یہ کہ وہ جا کے ختم ہو جائے گی. لیکن جو ان لمیٹڈ ہے وہ تو چلتے ہی رہے گی, وہ تو کبھی ختم ہی نہیں ہوگی. تو جو لمیٹڈ لائن ہے جو 1 ٹریلین, وہ تو وہ اتنی چھوٹی ہے کہ اس کا کوئی مقابلہ ہی نہیں ان لمیٹڈ کا. اور یہی جو حیثیت ہے وہ اللہ رب العزت کی ہے کسی اور چیز کے سامنے. اللہ کے سوا تمام چیزیں جو ہیں وہ لمیٹڈ ہیں. اللہ کے سوا تمام چیزیں جو ہیں وہ لمیٹڈ ہیں, اللہ جو ہیں وہ ان لمیٹڈ ہیں. اللہ, ٹھیک ہے, یہ چیزیں انشاءاللہ ہم جا کے آگے جا کے ہم ڈسکس کریں گے کہ اس کا مطلب کیا ہے. یہ میں خیر نوٹیشن آ رہی ہے اس کو, ہاؤ ڈو وی کلیئر all drawings, yeah, all drawings, okay. تو انلمیٹڈ چیز کے سامنے لمیٹڈ چیز کی کوئی بھی, یعنی کتنی بڑی کیوں نہ ہو, وہ کوئی حیثیت نہیں ہے. اسی طرح لوگ بولتے ہیں نا
کہ کسی آدمی کو بولتے ہیں وہ آدمی تو ایسا زبردست ہے، ایسا بڑا ہے اتنے، اللہ کے سامنے اس کی کوئی اس لیے حقیقت نہیں ہے کہ اس کو دیکھیے اسرا، اس کو ڈسیبل کر دیجیے گا انوٹیشن. تو یہ چیزیں ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اللہ تو انلمیٹڈ ہے، جو خالق ہے ہر چیز کا وہ انلمیٹڈ ہے. اللہ نے ہر چیز بنائی ہے نا، اللہ نے اسپیس بھی بنائی، اللہ نے ٹائم بھی بنایا. صحیح ہے. اب ٹائم کا آپ لیجئے کہ ہم جب بولتے ہیں نا کہ اللہ ہمیشہ سے اور ہمیشہ رہے گا، یہ کیسے ہمیشہ کیسے رہے گا؟ کبھی تو اللہ پیدا ہوئے ہوں گے، ٹھیک ہے، اور کبھی جائیں گے اللہ ختم ہوں گے. تو ہم کیا چیز کا، ہم کس چیز کو کنسیڈر کر رہے ہیں؟ ٹائم کو کنسیڈر کر رہے ہیں. صحیح ہے. لیکن ٹائم کس نے بنایا ہے؟ کیا خیال ہے ٹائم کس نے بنایا ہے؟ جی جی بولیے اللہ عائشہ. اللہ نے بنایا ٹائم. تو اللہ کے اوپر ہم ٹائم کو کس طرح لگا سکتے ہیں؟ تو اللہ ٹائم کا جو کنسیپٹ ہے وہ تو اللہ نے بنایا نا، نوشن اللہ نے بنایا. تو اللہ ہمیشہ سے ہے اور ٹائم اس نے بنا دیا، ہمیں ٹائم پہ ڈال دیا اس نے. ہم پیدا ہوتے ہیں، بڑے ہوتے ہیں، انتقال کر جاتے ہیں، ٹھیک ہے. ہر چیز دنیا میں جو ہے وہ اس کی ٹائم لیمٹ ہے، وہ ایک ٹائم تک رہے گی اور پھر وہ ختم ہو جائے گی. لیکن جو ٹائم ہے اس کو خود اللہ رب العزت نے بنایا ہے. تو ہم یہ نہیں بول سکتے کہ اللہ جو ہے وہ کبھی پیدا ہوئے ہوں گے یا کبھی ختم ہوں گے، اس لیے کہ ٹائم خود اللہ نے بنایا ہے. صحیح ہے. میرا اصل میں what we are going to do، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین. صحیح ہے. اب آپ یہ بتائیے اس میں یہ سب سے پہلی بسم اللہ کے بعد سب سے پہلی جو آیت ہے جو قرآن کی ہے، جو آپ شروع کرتے ہیں تو آپ بولتے ہیں الحمد للہ رب العالمین. ٹھیک ہے. اور یہ کیا بول رہی ہے؟ اس کا کوئی ترجمہ بتائے گا مجھے؟ اس کا ترجمہ کیا ہے الحمد للہ رب العالمین؟ جی جی بتائیے. اس کا مطلب ہے کہ بیسکلی میں لٹرل نہیں بتا سکتی، مجھے ایسا نہیں پتا، مگر یہ اس کا بیسک مطلب ہے ساری پریز اللہ کو. بالکل صحیح بولا آپ نے. جو کون ہے؟ رب العالمین. رب العالمین کا مطلب جو ہر چیز کا رب ہے. یہ دیکھیں کتنی بڑی ہم نے جو بھی دیکھا نا سب چیزیں وہ یہ بتاتی ہیں کہ ہر چیز اللہ نے بنائی ہوئی ہے. رب ہے تمام چیزوں کا، صرف وہ چیز نہیں جو کہ سالڈ ہم دیکھ سکتے ہیں، بلکہ جتنے بھی کنسیپٹس ہیں، جتنے بھی لاز ہیں. مثال کے طور پہ لا ہوتا ہے نا، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. لا آف گریوٹی ہے، لا آف اسپیس ہے، ٹائم ہے. تو یہ سب چیزیں جو ہیں وہ کس نے بنائی ہیں؟ اللہ نے بنائی بھی ہیں، اس کو ڈیزائن بھی کیا ہوا ہے، اس کو چلا بھی رہے ہیں. اللہ جو ہے نا چلا رہے ہیں. وہ رب ہیں تمام. یعنی دو چیزیں ہیں نا، ایک تو یہ آپ میوٹ کر لیجیے گا پلیز. ایک جو ہے نا وہ ہے رب اللہ، اللہ کی ہستی، اور دوسری اس کی تمام چیزیں جو ہیں اس کی بنائی ہوئی ہیں، اس کی تخلیق ہیں. صحیح ہے. ہم بھی اللہ کی تخلیق ہیں. یہ جو چاند، ستارے، سورج، گلیکسیز، یہ بھی اللہ کی تخلیق ہیں. جتنے ٹائم ہوا، اسمارٹنس کا کنسیپٹ، جتنے بھی کنسیپٹس ہیں وہ بھی اللہ کے بنائے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ آیت کیا بول رہی ہے کہ تعریف جو ہے وہ صرف اسی کو زیب دیتی ہے، اسی کو سوٹ کرتی ہے جس نے ہر چیز، ہر کنسیپٹ بنایا. چلیں ایک چھوٹی سی ہم ایکسرسائز کرتے ہیں اس میں. ایک آدمی ہے بہت زبردست پینٹر، بہت زبردست پینٹر. اس کی پینٹنگ جو ہے آپ سوچیے کہ دنیا میں سب بہت تعریف کرتے ہیں، بڑا زبردست پینٹر ہے. اس کو یہ ہنر کس نے دیا پینٹنگ کا؟ کیا خیال ہے؟ سب سے پہلے اس کی
सबसे पहले उसके टीचर ने हाँ नहीं और बनाया, उसका जहन किसने बनाया, उसका दिमाग अल्लाह किसने ताला ने। बनाया? अल्लाह ने। जितनी भी स्किल्स हैं वो अल्लाह देते। जैसे आप लोग हैं ना, आप में अल्लाह ने बहुत सारी स्किल्स दी हुई हैं। आप लोगों में अल्लाह ने इतनी स्किल दी हुई है जितनी आपको भी नहीं अंदाजा है, और आप उस स्किल्स को इस्तेमाल करते रहते हैं, लेकिन बहुत सारी स्किल्स जो है हम इस्तेमाल नहीं करते, लेकिन अल्लाह ने हमारे अंदर डाली हुई है। ठीक है ना। टीचर ने और फिर अल्लाह ने उसके दिमाग में सलाहियत डाली कि आप ये काम कर सकते हैं, और तब वो ये जी काम कर सकता है। देखिए, आप सब काम कर सकते हैं, सवाल ये कि आप अल्लाह प्ले नहीं कर सकते, लेकिन अल्लाह ने आपको इतना स्मार्ट बनाया है। और आप देखते हैं कि लोग करते हैं ना, कुछ लोग तो बड़े बड़े काम करते हैं, वो आप ही की तरह होते हैं, हमारी तरह ये लोग होते हैं। वो हमारे अंदर स्किल्स हैं, अल्लाह ने फैकल्टीज दी हुई हैं, और हम अगर उसको इस्तेमाल करें तो हम भी वो काम कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि आप कोई अच्छा पेंटर है तो आप भी अच्छे पेंटर नहीं, आप किसी और चीज में बहुत अच्छे होंगे। आप स्टोरी राइटिंग में बहुत अच्छे होंगे, आप राइटिंग में बहुत अच्छे होंगे, आप किसी और हुनर में जो है अल्लाह ने आपको जो है उसके खास हुनर में आपको जो है वो ज्यादा अल्लाह ने जो है, आप बोलिए कि आपके जहन में वो ज्यादा डाला हुआ होगा। अच्छा, मसला ये है, साइंस ये बोलती है, अभी की साइंस ये बोलती है कि जितना अल्लाह ने हमें हुनर दिया है ना, जितना हमें अल्लाह ने दिमाग दिया है, उस दिमाग का हम सिर्फ 10% इस्तेमाल करता है। एक नया जो ये साइंस बोल रही है कि जो एक नॉर्मल आदमी होता है इस दिमाग का 10% इस्तेमाल करता है, और जो लोग बड़े कमाल के होते हैं, वो बोलते हैं आइंस्टाइन जैसे, या बड़े आप बोलिए अच्छे पेंटर्स, या वो ज्यादा से ज्यादा 30% इस्तेमाल करते हैं अपने दिमाग को। तो इसका मतलब ये है कि 70% यानी 30% का मतलब ये है कि अगर 100 है, इतना बड़ा एक बॉल है, तो वो छोटा सा 30, उसका जो आप बोलिए 1/3 हिस्सा है, आप उतना इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक है, अल्लाह ने तो आपको बहुत सारा दिया, अल्लाह ने तो आपको 100 दिया, जो कि 100 का कोई हिसाब ही नहीं है अल्लाह ने। अब आप मुझे एक और सवाल बताइए कि अल्लाह के बाद स्मार्ट तरीन हस्ती कौन है इस दुनिया में, कोई बताएगा मुझे? अल्लाह रब्बुल इज्जत तो मोहम्मद टोटली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नहीं, ठीक है, हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या थे? हजूर क्या थे? अ, फरिश्ता थे? या फरिश्ते तो थे? बशर थे या तो इंसान थे। इंसान थे ना। तो अल्लाह के बाद अल्लाह तो जैसे मैंने बताया, देखिए अल्लाह कितनी बड़ी हस्ती है, इतनी ज़बरदस्त चीज़ें बनाई। अल्लाह के बाद जो अल्लाह ने इंटेलिजेंस, सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंस अपनी मखलूक में दी है, वो इंसानों को दी है, वो इंसानों को दिए। तो हमें तो अल्लाह ने बहुत स्मार्ट बनाया है। सही है, अल्लाह ने बहुत स्मार्ट बनाया। अच्छा, अब मसला, मुझे अल्लाह ने इतना स्मार्ट बनाया, लेकिन मैं तो वो काम ही नहीं कर रहा, अपनी स्मार्टनेस को इस्तेमाल में नहीं ला रहा। लेकिन मैं चले 30% स्मार्टनेस में लाता हूँ, बड़ा प्यारा जबरदस्त पेंटर बन जाता हूँ। तो आप बोलेंगे ठीक है, पेंटर तो तुम बन गए हो, लेकिन तुमने सिर्फ 30% इस्तेमाल किए अपने दिमाग को, 100% क्यों नहीं इस्तेमाल किया तुमने? तो वहां आप बोलेंगे देखिए कैसा आदमी है, अल्लाह ने तो 100% उसको दिया है, और ये सिर्फ 30% इस्तेमाल कर रहा है। तो असल में तो हम जो बोलते थे अरे जबरदस्त चीजें कर दी, तो वो जो जबरदस्त चीजें जिसने की हैं, उसने भी 100% इस्तेमाल नहीं किए हैं, और अल्लाह ने उसको बहुत इस्तात दी है, बहुत ऊपर तक जा सकता है। लेकिन ये कि बहर क्या कमजोरियां हमें हैं, हम सिर्फ 30% करते हैं। तो अब आप ये बोलिए कि वो जो आदमी बहुत जबरदस्त पेंटर है, उसका क्या कमाल है? कमाल किसका है? क्या ख्याल है? अगर वो 30% इस्तेमाल करके इतनी प्यारी पेंटिंग बना रहा है, तो उसके पीछे कमाल किसका है? आप किसको क्रेडिट देंगे कि असल तो अल्लाह है जिसने उसको सिखाया है? ठीक है, अल्लाह ने तो उसको बहुत जबरदस्त अकल दी थी, समझ दी थी, लेकिन उसने चले 30% इस्तेमाल किया है, और उसने एक पेंटिंग बनाई है। तो सुभान अल्लाह आप बोलते हैं ना कि अल्लाह, इसके पीछे जो असल तारीफ है वो अल्लाह के, किसी चीज के भी पीछे जो असल तारीफ है वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की है। ठीक है, तो किसी इंसान की तारीफ है, ना ही किसी फरिश्ते की है, ना किसी जिन की है, ना किसी शैतान की है। तारीफ जो है वो सिर्फ अल्लाह की, इसलिए कि अल्लाह ने उसको वो सलाहियत, अकल, समझ। अच्छा, आप बोलिए, एक बहुत जबरदस्त पहलवान है, अनोखी पहलवान है, कोई और है बहुत जबरदस्त, और आप देखते हैं इतनी छलांगे मार रहा है और वो इतना ताकतवर है। ठीक है, और उस पहलवान के अगर
کسی سر کی جو اس کی وینز آرٹری جو ہیں اس میں ایک چھوٹا سا بلڈ کا کلوٹ پھنس جائے تو کیا ہوتا ہے وہ پہلوان کا؟ کوئی بتائے گا؟ اس کو کیا ہو جاتا ہے؟ وہ نہیں کر سکتا کچھ بھی نہیں کر سکتا پیرالیسس میں چلا جاتا ہے، پورا باڈی اس کی پیرالائز ہو جاتی ہے، وہ موو بھی نہیں کر سکتا. اتنا بڑا پہلوان تھا. وہی پینٹر جو زبردست تھا، اس میں اس کے سر میں ہو جائے یا اس کا کچھ ذہن ایکسیڈنٹ ہو جائے، ٹکر لگ جائے، وہ انکیپیسیٹیٹ ہو جائے تو وہ نہیں کر سکتا. تو اصل میں تو اللہ کا تھا، جو ہنر تھا پورا کا پورا جو اللہ نے دیا تھا وہ اپنی طرف سے دیا تھا. ٹھیک ہے نا؟ تو اگر ہم کسی سے امپریس ہوں واقعی میں جائے گا. جی دوبارہ بولیے. جائے گا. اب آپ آواز کٹ رہی ہے، بولیے دوبارہ بیٹے. اور وہ جنت میں جائے گا. جنت میں جائیں گے انشاءاللہ. ہم سب جو ہے اگر ہم اللہ کی بات مانیں گے ہم جنت میں جائیں گے اور اللہ کو پہچانیں گے اللہ ہے کہ اصل میں اب کیا ہوتا ہے کہ ہم لوگوں سے متاثر بولتے ہیں ارے کیا زبردست کیا زبردست. اصل میں تو پوری کی پوری تعریف جو ہے وہ اللہ کے سوا کسی کی بھی نہیں ہے. پوری کی پوری تعریف جو ہے وہ اللہ رب العزت کی. یہ جو ہے نا الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں جو ہے وہ صرف اللہ کے لیے ہیں جس نے ہر چیز بنائی، ہر مادی چیز کو بنایا جس میں میٹر ہوتا ہے اور ہر کنسیپٹ کو بنایا. تمام کے تمام سسٹمز کو، وہ سولر سسٹم ہو، وہ گلیکسیز کے سسٹم ہو، وہ ایٹم کے سسٹم ہو، وہ ہمارے دماغ کے فنکشن کے سسٹم ہو، ہمارے سمجھنے کے سسٹم ہو، وہ سب کے سب جو ہے اللہ نے بنایا ہے. جو بنا بھی رہا ہے، چلا بھی رہا ہے، سنبھال. رب کا مطلب ہوتا ہے بنانے والا، چلانے والا، اس کو دیکھنے والا، اس کو نشو نما بڑا کرنے والا. ٹھیک ہے؟ تو آج ہم اسی پہ رکیں گے کہ الحمدللہ رب العالمین کا مطلب کیا ہے. الحمدللہ رب العالمین کا مطلب کوئی بتائے گا مجھے اب کوئی کہ الحمدللہ رب العالمین کا مطلب کیا ہے؟ ہاں جی بتائیے. تمام تعریفیں اس رب کے لیے ہے جس نے تمام عالم بنایا ہے. ہاں، تمام عالمین جتنے بھی چیزیں ہیں وہ فزیکل چیزیں ہوں یا وہ نان فزیکل چیزیں ہوں. ٹھیک ہے؟ تو یہ سب چیزیں جو بنائی ہیں اللہ رب العزت نے بنائی ہیں. اگر آپ یہ دماغ میں بٹھا لیں گے تو آپ کسی سے معروف نہیں ہوں گے. کوئی آ جائے گا پہلوان آ جائے گا، کوئی عقل مند آ جائے گا، کوئی اسمارٹ آدمی آ جائے گا، آپ بولیں گے کہ یار یہ سب جو ہے تمہیں اللہ رب العزت نے دی ہوئی ہے. ٹھیک ہے؟ تو ہم صرف جو جھکنے والے ہیں، ہم جو تعریف کرنے والے ہیں، ہم جو مروب ہونے والے ہیں وہ اللہ رب العزت سے ہے. صحیح ہے؟ کوئی بات کرنا چاہیں گے؟ وی ہیو 3-4 minutes left. آپ لوگ کوئی بولیں گے؟ کوئی بڑا ہے یا کوئی چھوٹا؟ میرے چھوٹے بڑے ہیں اور ایک بڑے بڑے ہیں. ٹھیک ہے؟ تو کوئی بڑے بڑے بولنا چاہیں گے؟ جی اریبا بولیے گا پلیز. اریبا آپ نے ہینڈ ریز کیا ہوا ہے. کوئی اور کوئی سوال کریں گے؟ کسی کے ذہن میں کوئی سوال آ رہا ہے یا کوئی بات کریں گے اس کے لحاظ سے؟ سر مجھے بات کرنی ہے. جی جی پلیز. مجھے سوال کرنا ہے. دیکھیں الحمدللہ ہم اللہ تعالیٰ کو یعنی کہ ہم دیکھتے یعنی کہ سمجھتے بھی ہیں. ہم تو ایمان لے آئے ہیں کہ اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑے ہیں. میرا سوال یہ ہے کہ پھر کیا بات ہے کہ ہم اللہ کی اس طور پر مان نہیں پاتے جس طور پر ہمیں ماننا چاہیے؟ وہاں ہماری عقل کیوں پھسل جاتی ہے؟ جی اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم زبان سے تو ایمان لے آتے ہیں لیکن دل سے ایمان لانا ہوتا ہے. اگر آپ میرے دوسرے سیشن سے نہیں اٹینڈ کر رہی ہوں گی، میں نے آپ کو اصل میں کیا ہوتا ہے کہ ایک چیز ہوتا ہے نا دل سے مانا، وہ چیز انٹرنلائز ہو جاتی ہے. وہ پھر کوئی آپ اسے جانی نہیں چھوڑا سکتے، وہ آپ مان جاتے ہیں. ٹھیک ہے؟ اور ایک چیز ہوتی ہے ہم زبانی بول دیتے ہیں. وہ اس لیے بولتے ہیں کہ معاشرے نے چونکہ بولا یا کسی عالم دین نے بولا یا اپنے قرآن میں پڑھا، ہم نے صرف اس کو مان لیا. ٹھیک ہے؟ تو جب تک کہ کوئی چیز آپ کے لاجک کے ذریعے آپ انٹرنلائز نہ کریں، سمجھیں نہ، تو آپ اس پہ آپ کا کامل ایمان نہیں ہو سکتا. بڑی اچھی آپ نے بات کی. اس وقت جو ہمارے ساتھ پرابلم ہے، ہم زبانی طور پہ تو ایمان لے آتے ہیں
لیکن ہم قلبی طور پہ ایمان نہیں لاتے، جس کی وجہ سے ہم ہمیشہ شک و شبہات کی حالت میں رہتے ہیں، جس کی وجہ سے ہم اللہ کو چھوڑ کے دوسری چیزوں کے سامنے جھک جاتے ہیں، ان سے مرعوب ہو جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اصل میں تو اگر ہمیں مرعوب ہونا ہے وہ صرف ایک ہی ہستی ہے، وہ اللہ رب العزت کی ہستی ہے۔ تو یہ فاصلہ سفر کیسے طے ہوگا زبان سے دل کا؟ جی وہ میں وہی اصل میں یہی ایکسرسائز کر رہا تھا، جب تک کہ ہم عقلی طور پہ چیزوں کو نہیں سمجھیں گے، جو آج میں نے بتایا نا کہ آپ دیکھ رہی ہیں کہ اللہ بڑی سے بڑی چیز۔ ایک سوال میں نے نہیں کیا آپ لوگوں سے، بڑی مزیدار سوال تھا، کیسے بھول گیا۔ جو ایٹم ہوتا ہے نا، ایٹمز میں الیکٹرونز ہوتے ہیں، گھوم رہے ہوتے ہیں، صحیح ہے؟ جس طرح سورج کے گرد ہم 7 8 9 پلینٹس گھوم رہے ہیں، 9 پلینٹس گھوم رہے ہیں یا 10 پلینٹس گھوم رہے ہیں، اسی طرح ایٹمز کے گرد یہ الیکٹرون کتنا چھوٹا ہوتا ہے؟ آپ نے دیکھا تھا الیکٹرون کتنا چھوٹا ہوتا ہے؟ آپ کو پتا ہے اتنا چھوٹا ہوتا ہے کہ وہ سوئی کے اس میں بھی جو ہے ٹریلینز اینڈ ٹریلینز آف الیکٹرونز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اب آپ یہ بتائیے کہ اس الیکٹرون پہ کوئی آبادی ہو سکتی ہے، کوئی مخلوق ہو سکتی ہے اللہ کی؟ اب بتائیے، اب پھنس گیا آپ لوگ۔ اس الیکٹرون میں آبادی ہو سکتی ہے اللہ کی؟ اللہ کی کوئی مخلوق ہو سکتی ہے؟ جی وسیم صاحب۔ سر میرا ایک سوال یہ ہے کہ ہم جب بات کریں اتنی سائنس کی اور سائنٹیفک اپروچ کی، میرا تجزیہ اپنا ذاتی یہ کہتا ہے کہ ہم سائنس سے کیوں سمجھیں اللہ کو؟ ہم کیوں بالکل نہیں۔ اس دیکھیے اینگل سے دیکھ سکتے جس سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تو ایٹم کے بغیر ہی سمجھا، اب آپ یہ بتائیے کہ آیات اللہ کیا ہوتی ہے؟ قرآن کیا بولتا ہے آیات اللہ کے بارے میں؟ اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِأُولِي الْأَلْبَابِ۔ ہاں مطلب میرا سوال صرف اتنا سا ہے کہ سائنس کی نظر سے ہی کیوں دیکھوں میں اللہ کو؟ میں کیوں ایٹم گلیکسی سے دیکھوں؟ میں کیوں نہ ابراہیم علیہ السلام کی آنکھ سے دیکھنا چاہوں جنہوں نے اللہ تعالیٰ کو پتوں پودوں سے پہچانا؟ اللہ کو انہوں نے جو پہچانا ابراہیم علیہ السلام کو، وہ سسٹم سے ہی پہچانا ہے نا، سائنسی سے تو پہچانا ہے۔ وہ سورج کا دیکھنا، چاند کا دیکھنا، غروب ہونا، بولتا ہے نا غروب ہو گیا ہے نا، تو وہ یہ جو سب چیزیں ہیں ہمارے گرد، یہ اللہ کی آیات ہیں، وہ میٹیریل ہوں یا نان میٹیریل ہوں۔ اب آپ سائنس کو اگر ویسٹرن سائنس کے حد پہ محدود کر دیں اور بولیں کہ نہیں اس کے سوا اور کوئی سائنس، ہر چیز سائنس ہے نا، ہر چیز سائنس ہے۔ آپ کی عقل بھی سائنس ہے، آپ کی سمجھ بھی سائنس ہے، آپ کا اپروچ سائنٹیفک وہ سائنس ہے۔ سر سائنس، سوری معذرت، میرا ذرا سوال آپ ذرا اس کو پورا ہونے دیں کہ سوال میرا یہ ہے کہ اگر میں سائنس کی روح سے سب چیزیں سمجھنے لگوں تو پھر مجھے اللہ ہر چیز کو سمجھنے کے لیے سائنس ضرور چاہیے ہر چیز کی۔ اگر میں اللہ کو پتے اور پودے کو دیکھ کے نہیں پہچان پا رہا، میرا سوال ذہن میں نہیں آ رہا کہ کسی نے تو بنایا ہے اور اس کو میں سائنس کی روح سے دیکھنا ہی نہیں چاہ رہا، میں کیوں دیکھوں سائنس کی روح سے؟ مجھے وہ چیز ویسے ہی سمجھنی ہے کہ اس کو بنانے والا، اس کو اتنی خوبصورتی سے بنانے والا کوئی تو ہے نا اس کائنات کے کریٹر، تو میں سائنس کی روح سے دیکھنا ہی نہیں چاہتا اس چیز کو۔ اچھا پھر آپ کس روح سے، آپ مجھے بتائیں کس روح سے آپ دیکھیں گے؟ سر میں اس کو سمجھنا چاہوں گا اپنی عقلی روح سے کہ یہ اللہ تعالیٰ کسی نے بنائی نا اتنے خوبصورتی سے، مٹر کے دانے جس طرح مٹر میں رکھے تو سائنس کسی نے تو تو آپ رکھے نا، مطلب دیکھیے سائنس سائنس کا کو نام تو میں آپ خود ہوں۔ ڈسکرائب کر رہے ہیں، آپ سائنس کو صرف میٹیریل سائنس پہ آپ نہ کیجئے، ہر چیز سائنس ہے۔ آپ کا غور و فکر کرنا بھی سائنٹیفک ہے، آپ کا غور و فکر کرنا بھی سائنس ہے۔ اقبال بولتا ہے کچھ نہیں تو اپنے اندر ڈوب گیا پا جا سراغ زندگی میرا نہیں بنتا تو بن اپنا تم۔ آپ اگر اپنے اندر ہی گھوم لیں، اقبال یہ بولتا ہے کہ اگر تم اللہ کے انکاری ہو تو میں تمہارا انکاری ہوں، تم بھی نہیں ایگزسٹ کرتے۔ ایوری تھنگ از سائنس۔ آپ جو بات کر رہے ہیں وہ مٹیریل سائنس کی بات کر رہے ہیں یا کتابوں کی سائنس کی بات کر رہے ہیں، ایوری تھنگ آپ دیکھ کے بول رہے ہیں نا، آپ جو چیز دیکھ رہے ہیں دیٹ از واٹ، دیٹ از یور analytical sense which comes within the scope of science۔ مجھے اصل میں یہ نہیں سمجھ میں رہا کہ آپ سائنس کو کس طرح ڈیفائن کرنا چاہ رہے ہیں وسیم صاحب۔ میں آپ کو سر ایگزامپل چھوٹی سی دے دیتا ہوں کہ اگر میں اپنے بچے کو بتا رہا ہوں کہ جو بارش ہو رہی ہے وہ ایک پروسیس کی ہو رہی ہے سائنٹیفک اپروچ کے تھرو، اور اللہ تعالیٰ قرآن میں اتنا صاف کہتے ہیں کہ یہ ہم ہیں جو بارشیں برساتا ہے۔ جی جی، بچے کے ذہن میں سائنس کی روح سے اللہ کا کانسیپٹ ہونا اور بچے کی نظر میں اللہ کی قدرت سے اس کا کانسیپٹ ہونا ہے، بہت بڑا سوال ہے۔
देखिए वो असल में मेरा ख्याल यहाँ पे आप थोड़ा कंफ्यूजन की हालत में हैं। जो साइंस है वो कॉज है, कॉज इफेक्ट है वो, ठीक है ना, कॉज एंड इफेक्ट पे। और कॉज एंड इफेक्ट की जितनी भी चीजें हैं वो आपको डिडक्शन की तरफ ले जाती हैं। आपने बोला ना बारिश, ठीक है, अल्लाह की कुदरत से बारिश है। आप ये नहीं बोल रहे कि अल्लाह ने किस तरह, अल्लाह के एक्शन किस तरह हुआ बारिश करने में, आप ये बोल रहे हैं कि इसके पीछे अल्लाह ने क्या मुहर्रिकात बनाई है, वो हर चीज अल्लाह ही को फॉलो कर रही है ना। यानी आपको जितनी भी दुनिया में जितनी भी चीजें हैं जो आपको नजर आ रही हैं या नहीं नजर आ रही, या वो इंटेलेक्चुअल बेस अपना रखती हैं, सही है, वो सब के सब प्रोसेसेस के थ्रू हैं, अल्लाह के निज़ाम के थ्रू हैं। पूरी दुनिया को अल्लाह ने निज़ाम बना के जकड़ दिया, जो उसकी कुदरत है, हम बोलते हैं ना अल्लाह की कुदरत, ठीक है। तो जो उसने पूरा स्ट्रक्चर किया है, व्हाट इज दैट? साइंस इज नथिंग अदर देन द क्रिएशन ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला। करेक्ट। साइंस अल्लाह की क्रिएशन है ना। तो कुदरत, जब आप बोलते हैं ना कि कुदरत, अल्लाह की कुदरत, तो दैट इज एक्चुअली अल्लाह ने जिस चीज को जिस तरह हमारे सामने लाया है, ठीक है, वो अल्लाह की कुदरत है वो। तो इसमें आप सेक्युलर कोई चीज नहीं है। दीन पूरा का पूरा दीन के ज़मरे में हर चीज आता, आपके सोने से, आपके जागने से सोने तक, जितनी भी यानी वो प्रोसेस हो या जितनी भी दुनिया की चीजें हैं, वो सब दीन के ज़मरे में आती हैं हमारे लिए। तो हमारे लिए तो जो यानी कुरान बार बार आपको अपनी आयत, अल्लाह अपनी आयत याद दिलाता है, इस पे गौर नहीं करते, इस बच्चे की पैदाइश पे गौर नहीं करते, ठीक है, आसमानों पे गौर नहीं करते, बादलों पे गौर नहीं करते, पानी बरसने पे गौर नहीं करते। किस चीज के लिए गौर करा रहे हैं अल्लाह में? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें किस चीज के लिए गौर करा रहे हैं? अपने पहचानने के लिए, ताकि हमारे अल्लाह की शनासाई और अल्लाह का रोब हमारे, एक जो बहुत बड़ी चीज है, मैं इंशाल्लाह मैं अभी इसमें नहीं डिस्कस करना चाह रहा था, वो ऑ ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला। अगर ऑ हमारे दिल में आ जाए तो हम फिर वो नकली तरीक़ों से अल्लाह का खौफ और अल्लाह की मोहब्बत, उससे हम निकल जाते हैं, और फिर आप ला महला जिसका ऑ होता है आप उसकी तरफ राग़िब हो जाते हैं, मोहब्बत से भी और उसके रोब से, आप जो उसके दबदबे से आप डरते भी हैं। सुभान अल्लाह। जी सर, बिल्कुल सही है। मरियम आप बोलेंगे प्लीज। जी मरियम आप बोलना चाह रहे हैं कुछ? जी सना आप बोलिए। अस्सलाम वालेकुम सर। सर मुझे लगता है कि जो हमारी मेजॉरिटी कंफ्यूजन्स बच्चों के साथ साइंस डिस्कस करने में भी हैं, वो वहाँ से स्टेम करती हैं जहाँ हम साइंस को डिफाइन ही गलत करते हैं। बिल्कुल सही। साइंस आप और अल्लाह सुब्हानहू व तआला के निज़ाम में कोई डायकोटमी नहीं है। ये क्रिश्चियन चर्च की जो, या क्रिश्चियनडम का कॉन्सेप्ट है कि एनीथिंग साइंटिफिक वाज एंटी गॉड। सो बेसिकली साइंस इज नथिंग बट अनवेलिंग द लॉज ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला। जी तो जी साइंस तो हमारा टूल है। तो मुझे लगता है कि अक्सर होम स्कूलिंग और अनस्कूलिंग फैमिली से जब मैं मिलती हूँ तो यही एक डायकोटमी होती है। वो घबराते हैं कि ज्यादा साइंटिफिक हो गया तो लादीन बेदीन ना हो जाए, ज्यादा दीनी हो गया तो बिल्कुल डम ना हो जाए। सो ये अल्हम्दुलिल्लाह आपने बहुत अच्छा एक्सप्लेन कर दिया कि बेसिकली वी नीड टू रिविजिट हाउ वी डिफाइन साइंस। बिल्कुल, असल डेफिनेशंस हैं जो आपको मिसकंसेप्शन देती हैं। हर चीज देखिए, एक तरफ तो अल्लाह है और बाकी जितनी भी चीजें वो अल्लाह की तख्लीक है, किसी और की नहीं है। मगरिब तो नेचर को भी अल्लाह के मुकाबले में लगे खड़ा। नेचर क्या है? वो तमाम लॉज जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बनाई इस दुनिया को चलाने के लिए, जो हमारे सामने भी आते हैं, ठीक है। अल्लाह ने जितनी भी असूल बनाए दुनिया को चलाने के लिए, वो नेचर है। और नेचर का असल में आप अरबी में तर्जुमा करते हैं फितरा। फितरा का मतलब अल्लाह की सुन्नत, जिस तरह अल्लाह ने किसी चीज को डिजाइन किया। तो आप ये बताइए आयशा के किसने डिजाइन की पूरी दुनिया? दुनिया किसने डिजाइन की है? अलीशा, सॉरी अलीशा। चले जी बोलिए। सर मैं कुछ कहूँ? आवाज आ रही है? जी जी आवाज आ रही है। सर मैं वो वसीम भाई की बात पे कह रही थी। हज़रत इब्राहिम ने ये भी तो कहा था ना, अल्लाह ताला आप मुझे दिखाएं कि आप मुर्दों को जिंदा कैसे करेंगे। तो अल्लाह ने कहा था क्या तुम्हें यकीन नहीं है? तो उन्होंने कहा था नहीं, बस मैं जवाब था कि मैं सिर्फ तसल्ली चाह रहा हूँ या इत्मीनान चाह रहा हूँ। तो उन्होंने फिर 4 परिंदे वो किए थे। मतलब ये भी तो एक इल्म और एक ये भी तो मेरे ख्याल में एक साइंस जी की जी वो। नहीं,
बड़ी अच्छी बात है कि आप लोग सब ये डिस्कस करें। इंशाल्लाह आप देखेंगे विद द टाइम व्हेन वी डिस्कस मोर तो बड़ी सारी चीज़ें जो है ना वो खुलती चले जाएंगी, जो हमारी मिसकंसेप्शंस हैं। मैं समझता हूँ मिसकंसेप्शन, इसलिए कि मैं खुद इनमें रहा हूँ और अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि एक चीज़ मैंने तैयार कर लिया था कि मैं किसी से मरूब नहीं होऊंगा, ना मगरिब से मरूब होऊंगा ना, और अल्लाह का शुक्र अभी तक मैं मरूब नहीं हूँ। तो वो जब चीज़ें क्लियर होंगी, जब अल्लाह का हमारे दिल में औ आएगा, तो फिर आप देखेंगे तमाम दूसरी चीज़ों का औ ख़त्म हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। अरीबा आप कुछ बोलना चाह रही? नहीं, सही है। एनी अदर क्वेश्चंस? भी मेरा ख्याल ज़्यादा हो गया, मैं नहीं चाहता कि 1 घंटे से ज़्यादा करूँ। मेरे प्यारे प्यारे छोटे छोटे जो बड़े बड़े बच्चे हैं वो फिर बोलेंगे कि भाई हम तो थक जाते हैं, आबिद अंकल इतनी लंबी लंबी बातें करते हैं ठीक है। और मैं चाहूँगा आप सोचें जो हमने आज बात की है, और अगले बार जब आप आएँ तो सवालात भी लेकर आएँ, और बहुत सारे सवालात के जवाबात भी आप लेकर आएँ। आप यकीन मानिए, मैं तो हमेशा बोलता हूँ, जो जितना छोटा होता है इंसान उतना ज़्यादा इंटेलिजेंट होता है। और ये अब साइंस भी बोलती है कि सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट जो चीज़ होती है, जो बच्चा पैदा होता है ना, वो सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट होता है। ठीक है, तो आप लोग सब माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त, अल्लाह ने आप लोगों को इंटेलिजेंस दी हुई है। और इंशाअल्लाह ताला मैं ये देखता हूँ कि आप लोग जो हम डिस्कशन करेंगे, आप लोग ज़्यादा एंजॉय करेंगे। जो जितना छोटा होगा उतना ज़्यादा एंजॉय करेगा। मेरे सेशन में 5-5 साल के बच्चे भी अभी भी होंगे, तो वो लोग बड़ा एंजॉय, वो सवालात भी सामने से करते थे। 5 साल का बच्चा, हम तो समझते 5 साल का बच्चा तो बहुत छोटा होता है, लेकिन वो माशाल्लाह बड़ा अच्छे सवालात करते हैं। ठीक है, तो वे हम डिसकंटिन्यू करें, ख़त्म करें इस सेशन को इंशाल्लाह इसको टाइम के लिहाज से आप असरा कुछ बोलना चाहेंगी प्लीज़? असरा मेरा ख्याल इसमें नज़र नहीं आ रही। हुरिया, टाइम के लिहाज से मेरा ये ख्याल था कि लोगों का कुछ थी, आप लोग देख लेंगे, जो आप लोग जितने भी यहाँ मौजूद हैं, कि अगर हम इसको 9 से 10 रखें तो ज़्यादा बेहतर है, या 8 से 9 रखें तो ज़्यादा बेहतर है। आप लोग ये अपने उसमें डाल दीजिएगा, हमारे ग्रुप में, ये ग्रुप में डाल दीजिएगा। तो इसलिए कि 9 के बाद में 9 से 10 जो है वो मेरे लिए सूट करता है, और 8 से 9 भी सूट करता है। 10 बजे के बाद आई वांट टू फिनिश एटलीस्ट फॉर द नेक्स्ट फ्यू वीक्स। मैं थोड़ा बिजी हूँ, तो मैं नहीं चाहूँगा कि ठीक है सर, इंशाल्लाह चैट में भी लोगों ने इस चीज के लिए आई थिंक एग्रीमेंट थोड़ा शो करें कि 9 से 10 टाइम आप देख लीजिएगा, अगर वो मेजॉरिटी बोलती है तो इंशाल्लाह वी कैन डू 9 to 10। ठीक है, सही है, जज़ाकल्लाह खैर। अच्छा, अब ये आज एक आखिरी सवाल आज का, हमने इतना वक्त लगा दिया, ना हमने नमाज पढ़ी इस वक्त में, ना हमने कुरान पढ़ी, ना कुछ किया, तो अब क्या होगा? हमें इसका सवाब मिलेगा नहीं मिलेगा? जी बिल्कुल, इतना मिलेगा जितना 70 साल की एक लम्हे का गौर व फिक्र 70 साल की बेरिया इबादत से अफजल है। अब 70 इयर्स देखें, आई हैव नॉट येट रीच 70 लेकिन देखें कि ये हमने जो है ये थोड़ी सी डिस्कशन में अल्लाह का बहुत सारा सवाब होता है, कि जिससे आपको फायदा हो ना वो सवाब होता है। जिस चीज़ से आपको फायदा ना हो रहा हो तो वो जो है वो सवाब नहीं होता। ठीक है जी, तो इंशाल्लाह ताला हम दोबारा मिलेंगे अगले हफ्ते, जिंदगी रही। और जो मेरे छोटे छोटे साथी हैं, जिनको मैं हमेशा बड़ा बड़ा बोलता हूँ, छोटे छोटे बोलते हुए मुझे शर्म आती है, इसलिए कि हमसे ज़्यादा स्मार्ट होते हैं। तो आप लोग जो हैं ज़रूर अगली बार जो है चीज़ें सोच के भी आइएगा, और मुझसे सवालात भी किएगा। और जो हमारे बड़े साथी हैं उनसे भी ये रिक्वेस्ट है, इसलिए कि हम जो बड़े हैं उनके जहन में तो शुबहात जो भी डाल दिए गए ना, तो वो बड़ा इंपॉर्टेंट है उन शुबहात को दूर करना। तो मैं चाहूँगा कि आप लोग सवालात करें, जहाँ आपके वो मेरी एक्सप्लेनेशन आपके उस पर पूरी नहीं उतर रही, आपके लॉजिक में नहीं उतर रही, तो आप लोग ज़रूर मुझसे सवाल करें। ओके जी, जज़ाकल्लाह खैर। जी फरा बोलिएगा। फरा आप कुछ बोलना चाह रही हैं? अपने अनम्यूट कीजिए अपने माइक को। नहीं, आवाज़ नहीं आ रही आपकी फरा। ठीक है जी, चलें, सही है। वी
finish our session. जी महवेश आप कुछ बोलना चाह रही? अल्लाह ताला को किसने बनाया? मुझे आप दोबारा बोलिएगा प्लीज. अल्लाह ताला ने, इनका सवाल है अल्लाह ताला को किसने बनाया? अल्लाह ताला किसने बनाया ना, तो असल में जो पूरी की दो है ना, मैंने बोला कि दो हस्तियां हैं, एक बनाने वाला और जो दूसरी चीजें बनी हुई हैं. तो अल्लाह तो वो है, अल्लाह तो बनाने वाला है. तो जितनी भी चीजें हैं जो बनाने में इस्तेमाल होती हैं उन सबको भी अल्लाह ने बनाया. टाइम को भी अल्लाह ने बनाया है और कुव्वतें पूरी की पूरी अल्लाह के पास है. ठीक है, जब हम बोलते हैं ना कि अल्लाह को किसने बनाया कब, तो हम बोलते हैं कि किसी टाइम में तो अल्लाह पैदा हुए होंगे ना, किसी जगह तो अल्लाह पैदा होंगे. तो जो स्पेस है वो भी अल्लाह ने बनाई है, जो टाइम है वो भी अल्लाह ने बनाया, हर चीज अल्लाह ने बनाई है. और तो दो हैं चीजें, एक बनाने वाला, सही है, हम उसको इसलिए नहीं समझ सकते कि वो बिल्कुल परफेक्ट हस्ती है, वो बिल्कुल कामिल हस्ती है, सही है. वो जिस तरह जितना जाहिर होता है हमारे ऊपर हम उतना ही उसको समझते हैं. ठीक है, जो हम बोलते हैं ना 99 नाम है अल्लाह के, 99 सिफात हैं अल्लाह की जो हमारे सामने आती. तो वो तो हम बोलते हैं हमेशा से है, इसका मतलब ये है कि टाइम उसने बनाया तो हमारे नजदीक वो हमेशा से है और हमेशा रहेगा. ठीक है जी. इज़ा, मैं एक एग्जांपल बता दूं, अल्लाह इज़ा, का किसने बनाया. जैसे अगर किसी ने सोचा, अगर किसी ने अल्लाह को आपकी आवाज बनाया नहीं ना, आ रही, आपको आवाज नहीं आ रही? आपकी आवाज नहीं आ रही. जी मरियम, आप कुछ पूछना चाह रही हैं? मरियम, सर इज़ा की आवाज आ रही है. इज़ा आप क्या क्या कहना चाह चक्कर रही है, हैं? आवाज क्यों नहीं आ रही? हमेशा जी मैं कह रहा था, अगर किसी ने अल्लाह इज़ा को की भी बनाया, आवाज फिर नहीं आ रही. सर आ रही है, क्लियर है, आवाज काफी क्लियर है. क्या चक्कर है, आवाज आप लोग को दूसरों को आ रही है? जरा जी जी सर, आपकी भी आवाज आ रही है, इनकी भी माशाल्लाह आवाज सही आ रही है इज़ा की. ये सबके साथ ये प्रॉब्लम हो रहा है या मेरे इसके साथ प्रॉब्लम हो रहा है? सर आपको हमारी आवाज आ रही है? अच्छा, आपको सुनाई दे रहा है, चले सही है. somehow I am, आवाज आ रही, चले आवाज आ ये मैंने अब निकाल दिया अपना, ये अब आवाज आ रही है आपकी. ठीक है. जी तो वो एक दफा मेरा अम्मी ने वीडियो दिखाए, तो अगर किसी ने अल्लाह को बनाया, फिर उसको किसने बनाया, फिर वो ऐसे वो चलते जाएगा, फिर इवेंचुअली नहीं, वो हम तो बनाने, नहीं बनेंगे. यानी जब आप बोलते हैं ना बनाए, तो कोई असूल इस्तेमाल करके बनाते हैं ना, कोई सिस्टम, सब के सब सिस्टम अल्लाह ने बनाए, तमाम के तमाम जी सिस्टम अल्लाह ने बनाए. तो एक तो ये बात है. फिर दूसरी बात ये है कि वो हमसे अनलिमिटेड है ना, हमारी नॉलेज जी तो बहुत limited है, तो हम ये सब बातें सोच लेते हैं. वो तो अनलिमिटेड है, हमें तो मालूम जी नहीं है असल में अल्लाह क्या चीज़ है. ठीक है, हम उसको पहचानते हैं, देखते हैं, लेकिन वो अनलिमिटेड चीज़ है. तो हम ये सवाल करें उसको इसने बनाया, तो वो सवाल इलॉजिकल इसलिए हो जाता है कि वो पूरे के पूरे कंसेप्ट जो बनाने में इस्तेमाल होते हैं वो खुद अल्लाह ने बनाए. ठीक है, अब आप ये सवालात सोच के आए, अगली बार फिर इंशाल्लाह ताला वी अटेंड टू दैट. ठीक है, अगली बार थोड़ा क्वेश्चन आंसर का जो सेशन है वो हम 15 से 20 मिनट रख लेंगे, ताकि वी हैव गुड, हम खूब अच्छे से जो है सवाल जवाब कर सके. सही है, तो इसको हम आज के प्रोग्राम को हम ख़त्म करते हैं इस दुआ के साथ कि अल्लाह इसको कबूल भी करे और हमारे दिमागों और दिलों को अल्लाह खोले और हमें सीधे रास्ते पे चला. जब बोलते हैं एहदिना सिरातल मुस्तकीम, कि अल्लाह हमें आप सीधे, जब आप अल्लाह से कोई चीज़ मांगेंगे तो क्या ख्याल है, हो सकता है अल्लाह के पास वो चीज़ हो या ना हो, क्या ख्याल है आपका? क्या ख्याल है, कोई ऐसी चीज़ है जो अल्लाह के पास ना हो? नहीं. नहीं, अल्लाह तो आपको हर चीज़ दे सकते हैं, अल्लाह तो बनाने वाले हर चीज़ के. ठीक है, जब अल्लाह से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें हदायत दे, अल्लाह आपको हदायत देगा 100%. ये ख्याल भी अल्लाह ताला ने ही दिल में डाला है. जी बिल्कुल, आप सही बोल रहे हैं. सही है, ओके, अल्लाह हाफिज. फिर इंशाल्लाह ताला हमारी मुलाकात होती है. दिखाना है आपको, इंशाल्लाह. जाको कुछ दिखाना है. आपको क्या दिखाना चाह रही है, दिखाइए आप मुझे. बिल्ली. ओ जबरदस्त.
اب ہو سکتا ہے کہ بلی بھی اگلی بار مجھ سے سوال کرے گی, ٹھیک ہے؟ اب آپ ذرا بلی کو سمجھائیے گا کیا سوال کرتا ہے. اس کو واپس چھوڑ دیتے ہیں. اوکے, اللہ حافظ, فی امان اللہ. اللہ حافظ. السلام علیکم. اللہ حافظ. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.